علیکم سامعین، 21 رجب المرجب اور 2 فروری ہے۔ خبر کا عنوان ہے، حماس نے جنگ بندی کے لیے نئی شرط پیش کر دی ہے۔ حماس کی شرائط میں کہا گیا ہے کہ ہم ایک اسرائیلی فوجی کو چھوڑیں گے تو اس کے بدلے میں، اس کے عوض میں 150 ہمارے قیدی چھوڑنے ہوں گے۔ دوسری بات یہ، جیسا آپ یہ تصویر میں دیکھ رہی ہیں، یہ 6 کے 6 فوجی شیطان قسم کے ہیں جو وہاں 79 کو مار کر گاڑی میں جشن منا رہے تھے، عین اسی وقت حماس کے جانبازوں نے ان کو مار گرایا ہے۔ ادھر پتہ چلا ہے کہ اس بار فرانس میں جنگ بندی کی بات چل رہی ہے، جہاں قطر، مصر، امریکی نمائندے اور اسرائیلی نمائندے اور حماس کے نمائندے بات چیت میں کر رہے ہیں۔ بہت ممکن ہے کہ بہت جلد یہ خبر مل جائے کہ جنگ بندی ہونے جا رہی ہے۔